السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ دیکھ رہے ہیں لرن قرآن لائیو چینل کا پروگرام او قرآن سیکھیں. آج کی اس ویڈیو میں ہم بیت الخلا جانے سے پہلے کی دعا سیکھیں گے, یعنی جب آپ بیت الخلا جاتے ہیں تو کون سی دعا پڑھنی ہے, وہ دعا آج ہم سیکھیں گے اس ویڈیو میں. شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیت الخلا جانے سے پہلے کی دعا. بسم الله اللهم إني اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث من الخبث والخبائث. بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. ترجمة. الله کا نام لے کر داخل ہوتا ہوں, اے اللہ میں ناپاک جنوں سے تیری پناہ چاہتا ہوں, مرد ہوں یا عورت. تو آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی. اللہ حافظ.